अगर कोई ऐसा इंसान जो आपसे बहुत प्यार करता है लेकिन आपसे दूर रहने लगा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आपसे मोहब्बत नहीं करता। वीडियो के आगाज़ में मेरी आप सब के लिए दिल से दुआ है, और ख़ुसूसन जो बहन भाई कमेंट्स में दुआ के लिए बोलते हैं। अल्लाह हम सब की दुआओं को आपके हक़ में कबूल फरमाए। या अल्लाह, जो लोग ज़िंदगी की मुश्किलात में फंसे हुए हैं, जिनके दिलों में मायूसी है और जो अंदर से टूट चुके हैं, उनके दिलों को सुकून और उनकी ज़िंदगी में खुशियाँ भर दे। है रब्बे करीम, तू ही हमारे दिल की हालत को जानता है। हमें हिदायत, अपनी मोहब्बत और अपनी रहमत से नवाज। है अल्लाह, हमें हर मुसीबत से निजात दे, हमारी दुआओं को कबूल फरमा और हमें अपनी रज़ा के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। है अल्लाह, तमाम बे औलादों को नेक साले औलाद अता फरमा। आमीन सुम आमीन। आप सब से भी गुजारिश है कि कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखें। असल हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। आज मैं आपको बताऊंगी कि जो आपको दिल से प्यार करता है, वो आपसे दूरी क्यों बनाता है। ज़िंदगी में सबसे बड़ा धोखा ये होता है कि हम दूरी को हमेशा नफ़रत समझते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि शायद वो शख्स इसलिए दूर जा रहा है क्योंकि वो आपको खोना नहीं चाहता। जो इंसान आपको दिल की गहराइयों से चाहता है, वो दूरी इसलिए बनाता है क्योंकि उसे डर लगता है कि कहीं उसकी मौजूदगी आपकी ज़िंदगी में बोझ न बन जाए। जब किसी को आपसे सच्ची मोहब्बत होती है, तो उसकी पहली तरजीह आपकी खुशी होती है, और कभी कभी वो देखता है कि उसकी परेशानियाँ, उसके मिजाज का बदलाव, उसकी अपनी ज़िंदगी की उलझनें आपको परेशान कर रही हैं। इसलिए वो आपसे पीछे हट जाता है। वो समझता है कि शायद थोड़ी दूरी बनाकर वो आपको वो सुकून दे सके जो आपकी मौजूदगी में शायद उसे नहीं मिल रहा। सिर्फ यही एक वजह नहीं है, बल्कि दूरी बनाने के पीछे बहुत सी गहरी वजूहात होती हैं जिनको हम समझ ही नहीं पाते। आज की वीडियो में हम उन तमाम वजूहात पर बात करेंगे, और यकीन मानिए कि इस वीडियो के आखिर तक आप रिश्तों को एक नई नज़र से देखने लगेंगे। पहली वजह, जज्बात का डर। जो इंसान आपको दिल से चाहता है, उसे अपने ही जज्बात से डर लगता है। जानते हैं क्यों? जब कोई किसी से बेहद गहराई से प्यार करता है, तो वो जानता है कि उसके जज्बात कितने मजबूत हैं। वो जानता है कि अगर कुछ गलत हुआ या रिश्ता टूट गया, तो वो खुद को संभाल नहीं पाएगा। ये डर उस पर इतना हावी हो जाता है कि वो सोचता है, क्यों न थोड़ा फासला बना कर रखा जाए, क्यों न जज्बाती तौर पर खुद को थोड़ा तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। यहाँ समझने वाली बात यह है कि ये डर प्यार की कमी नहीं, बल्कि प्यार की गहराई की निशानी है। जब आप किसी से इतना प्यार करते हैं कि उसे खोने का ख्याल ही आपको तोड़ देता है, तो आप अपने आप को बचाने के लिए फासला बनाते हैं। दूसरी और अहम वजह यह है, एक रिसर्च में पाया गया कि जब दो लोग एक दूसरे से जज्बाती तौर पर जुड़े होते हैं, वो कभी कभी फासला बनाकर रखते हैं जब उन्हें लगता है कि वो खुद अपने सबसे बेहतरीन वर्जन में नहीं है। इसका मतलब बिल्कुल वाज़ेह है कि जब वो खुद से नाखुश होते हैं, तो वो तन्हाई में रहना पसंद करते हैं और खुद को दूसरों से अलग कर लेते हैं। हो सकता है उसे नौकरी का कोई मसला हो, या घर में कोई तनाव चल रहा हो, या उसके साथ कोई माली मसाइल चल रहे हों। ऐसे हालात में वो नहीं चाहता कि इस सब का असर आप पर हो, इसलिए वो खुद को आपसे दूर कर लेता है। ये उसका एक तरीका है खामोशी से इन हालात को सुधारने का। कभी कभी हमें खुद को बेहतर बनाने के लिए अकेला वक्त चाहिए होता है, और सबसे दिलचस्प बात यह है कि दूरी कभी कभी एहतराम की इलामत भी होती है। तीसरी वजह एहतराम है। कभी कभी दूरी की सबसे बड़ी वजह एहतराम होता है। जो शख्स आपको दिल से चाहता है, वो जानता है कि आपकी अपनी ज़िंदगी है, आपके अपने ख्वाब हैं, और वो नहीं चाहता कि आपका प्यार उसके लिए रुकावट बन जाए। वो देखता है कि आपके लिए क्या ज़रूरी है, इसलिए वो थोड़ा फासला बना कर रखता है। वो आपको स्पेस देता है
وہ چاہتا ہے کہ آپ مزید گرو کریں، اور یہ دوری پیار کی کمی نہیں ہے، بلکہ یہ پیار کی گہرائی ہے۔ یہ دکھاتا ہے کہ وہ انسان آپ کی خوشی کو ترجیح دیتا ہے۔ چوتھی وجہ ماضی کے زخم۔ ہم سب اپنے ماضی سے کچھ نہ کچھ ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ کسی کا دل پہلے ٹوٹ چکا ہے، کسی کو اپنوں سے دھوکہ ملا ہے، کسی کو چھوڑ دیا گیا ہے۔ یہ سب زخم ہمارے دل و دماغ میں گہرے اثرات چھوڑتے ہیں، اور ایسا انسان جب دوبارہ کسی سے پیار کرتا ہے تو وہ ڈرتا ہے کہ کہیں پھر سے اس کے ساتھ وہی نہ ہو جائے جو پہلے ہو چکا ہے۔ اس ڈر سے وہ خود کو آپ سے دور کر لیتا ہے، اس لیے نہیں کہ وہ آپ سے پیار نہیں کرتا، اسے اب خود پر بھروسہ نہیں رہا۔ جب بھی وہ آپ کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے، اس کا ماضی اسے آگے بڑھنے سے روک دیتا ہے، اس کے پرانے زخم اسے آگے نہیں بڑھنے دیتے، اور اسی ڈر میں وہ کبھی کبھی اس پیار کو بھی دور دھکیل دیتا ہے جو پیار اس کے لیے اصلی اور سچا ہے۔ اور سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اگر اپنے ماضی کے باوجود کوئی انسان آپ سے جڑنے کی کوشش کرتا ہے، اگر وہ دور جانے کے بعد بھی واپس آ رہا ہے، تو سمجھ جائیں کہ اس کی زندگی میں آپ کی بہت اہمیت ہے۔ پانچویں وجہ، خود کو بہتر بنانے کی کوشش۔ جو انسان آپ کو دل سے چاہتا ہے، وہ خود کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ جب وہ آپ کے سامنے آئے تو وہ بہتر انسان بن کر آئے۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ شاید اس میں بہت غصہ ہے، اس میں صبر کی کمی ہے، ہو سکتا ہے اس میں کچھ بری عادات ہوں، ایسے میں وہ کیا کرتا ہے؟ وہ آپ سے دور ہو جائے گا اور اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے گا۔ یہ دوری ایک حفاظت ہے۔ وہ انسان خود کو بدل رہا ہے، وہ خود کو تراش رہا ہے، صرف اس لیے کہ جب وہ آپ کے پاس آئے تو وہ آپ کو مایوس نہ کرے۔ وہ نہیں چاہتا کہ آپ اس کی کمزوریوں میں اس کو دیکھیں، وہ اپنے سب سے طاقتور روپ میں آپ کے سامنے آنا چاہتا ہے۔ اور یہ کتنی ہی دلچسپ بات ہے کہ کوئی انسان آپ کے لیے خود کو بدل رہا ہے، اپنی پرانی عادتوں کو چھوڑ رہا ہے۔ یہ سب پیار نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ چھٹی وجہ، حالات کا دباؤ۔ کبھی کبھی زندگی میں ایسے حالات آ جاتے ہیں کہ دوری بنانا ایک مجبوری بن جاتی ہے، اور جو انسان آپ سے سچا پیار کرتا ہے وہ اس مجبوری کو قبول کر لیتا ہے۔ وہ آپ کو اپنی پریشانیوں میں الجھانا نہیں چاہتا۔ شاید وہ کسی مشکل صورتحال سے گزر رہا ہے، ایسے میں وہ آپ سے خود کو دور کر لیتا ہے۔ وہ آپ کو اپنی پریشانیوں کا حصہ نہیں بنانا چاہتا۔ وہ نہیں چاہتا کہ اس کے ان حالات کا اثر آپ کی زندگی پر پڑے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ سماجی دباؤ کا سامنا کر رہا ہو، اس لیے وہ دوری بنا لیتا ہے، نہ کہ اس لیے کہ وہ آپ سے پیار نہیں کرتا۔ یہ حالات وقتی ہوتے ہیں، لیکن ان کا اثر بہت گہرا ہوتا ہے، اور اگر کوئی انسان ایسے حالات میں بھی آپ کی پرواہ کرتا ہے، وہ دور ہو کر بھی آپ کے دل کے قریب رہتا ہے۔ ساتویں وجہ، جذباتی پختگی۔ یہ تھوڑا گہرا کنسیپٹ ہے، اس لیے بہت دھیان سے سنیے۔ ایک سمجھدار انسان سمجھتا ہے کہ ہر رشتے کو سپیس چاہیے۔ وہ سمجھتا ہے کہ لگاتار ساتھ رہنے سے زیادہ سمجھداری سے ساتھ رہنا زیادہ اہم ہے۔ جذباتی طور پر پختہ انسان یہ جانتا ہے کہ جب دو لوگ ہمیشہ ساتھ رہیں گے تو کہیں نہ کہیں گھٹن ہوگی۔ وہ سمجھتا ہے کہ ہر کسی کو نجی سپیس چاہیے، اکیلا وقت چاہیے، اس لیے وہ جان بوجھ کر فاصلہ بنا لیتا ہے، اور یہ دوری رشتے کو مزید مضبوط بنا دیتی ہے۔ جب دو لوگ ایک دوسرے سے دور رہتے ہیں تو انہیں ایک دوسرے کی قدر کا اندازہ ہوتا ہے، انہیں سمجھ آتی ہے کہ دوسرا انسان ان کی زندگی میں کتنا اہم ہے، اور جب وہ دوبارہ ملتے ہیں تو ان کا پیار اور بھی گہرا ہو جاتا ہے۔ آٹھویں وجہ، پیار کی گہرائی کا ڈر۔ یہ سننے میں بھلے ہی عجیب لگے کہ کوئی انسان اپنے پیار کی گہرائی سے ڈر رہا ہے۔ جب کوئی انسان کسی سے بہت گہرائی سے پیار کرنے لگتا ہے تو وہ ڈرتا ہے کہ وہ اپنی پہچان کھو دے گا۔ جب آپ کسی سے بہت پیار کرتے ہیں تو وہ انسان آپ کی دنیا کا مرکز بن جاتا ہے۔ آپ کی ہر چھوٹی بڑی خوشی اس ایک انسان سے جڑ جاتی ہے، اور ایسے میں کچھ لوگ ڈرنے لگتے ہیں،
وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی پہچان کھو رہے ہیں، اس لیے وہ دوری بنا لیتے ہیں۔ وہ اپنے آپ کو یاد دلاتے ہیں کہ وہ اکیلے بھی مضبوط ہیں، اور یہ دوری انہیں اپنی پہچان بنائے رکھنے میں مدد کرتی ہے۔